Ni hao ma, kahafaluka, khamewa, how are you, क्या हाल है आपका। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं चंद लम्हे नफसियाती सेहत के लिए और मैं आपकी होस्ट हुरिया अली MKR न्यूज़ चैनल पे मौजूद हूँ। तो जैसा कि कुछ स्टार्ट में मैंने लफ्ज़ बोले हैं, क्या आपको समझ आए हैं? अगर आपको समझ आए तो हमें ज़रूर नीचे कमेंट्स में बताइएगा। तो आपको कुछ अंदाज़ा तो हुआ होगा, या अगर नहीं हुआ तो चलो मैं बताती चलती हूँ कि आज का हमारा टॉपिक है कम्युनिकेशन बैरियर, जो कि पाकिस्तानी लोग डिफरेंट कंट्रीज़ में जाते हैं तो उनको इन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो आइए चलते हैं हम अपने सेगमेंट की तरफ। आप मुझे बताएं कि क्या कभी ऐसा हुआ कि आप पाकिस्तान से किसी और कंट्री में गए हैं, लाइक लेट्स सपोज अगर आप स्पेन में गए हैं या जर्मनी में गए हैं और आपके साथ आप रेस्टोरेंट में गए हैं और खाना ऑर्डर करने लगे हैं और वहाँ पर जाकर आपने अपनी पसंद की कोई चीज़ तो ऑर्डर कर दी, लेकिन जब आप देखते हैं तो आपके सामने कुछ अजीबोगरीब सी कुछ चीज़ सामने आ जाती है और उसके बाद आप सोचते हैं कि आपकी ज़ुबान में इनसे बात करें। तो इसी तरह से हमारे साथ हमें कुछ वाक़यात का पता चला, कुछ लोगों के ऐसे इंसिडेंट्स हुए जिस पर हमें सुनकर हंसी भी आएगी। उन्होंने भी बहुत इंजॉय किया अपनी उन छोटे छोटे मोमेंट्स को जो कि एक पाकिस्तानी फॉरेन कंट्री में जाता है तो वो फेस करता है। तो सबसे पहले हम कुछ लैंग्वेज बैरियर के बारे में बात कर लेते हैं कि बेसिकली होता क्या है और उसकी क्या आफ्टर इफेक्ट्स होते हैं और कौन कौन लोग उनको किस किस तरह से परसीव करते हैं और लेते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जब पाकिस्तानी होते हैं, वो शिफ्ट होते हैं या मूव होते हैं फॉर एजुकेशन पर्पस, फॉर जॉब पर्पस टू डिफरेंट कंट्रीज़, तो क्या होता है कि उनको लैंग्वेज बैरियर एक ऐसी मुश्किल पेश आती है जिसमें वो हर तरह की अथॉरिटी में बात करने में मुश्किल पेश आती है, उनको अपनी कम्युनिकेशन में मसला आता है, उनको अपनी पीयर्स में एडजस्टमेंट का मसला आता है। तो क्या होता है कि जब वो अगर तो उनको एक मुश्किल पेश आ रही है या उनको ऐसा लग रहा है कि वो एक अपनी जगह पे सेफ नहीं है, तो वो क्या करते हैं कि वो किसी हायर अथॉरिटी के पास नहीं जाते, वो उनको बताने नहीं चाहते। आइए मैं आपके साथ शेयर करती हूँ एक ऐसा वाक़या जो कि रिसेंटली अभी होके गुजरा है। एक खातून थी जो कि पाकिस्तान से शिफ्ट हुई जर्मनी में, एंड शी वॉज नॉट फेमिलियर विद जर्मन लैंग्वेज। और क्या हुआ वहाँ पर कि वो शिफ्ट हो गई वहाँ पे। अब दिन गुजरते गए एंड वो बहुत कोशिश कर रही थी कि वो जर्मन लैंग्वेज सीख लें, बट प्रोसेस जो था वो चल रहा था। अब वो थोड़ी सी जहाँ पर रह रही थी, वो जब आना जाना करती थी अपनी जॉब्स पे और अपनी जहाँ पर वो पढ़ती थी, जहाँ पर वो जर्मन लैंग्वेज सीख रही थी, तो उनको ये चीज़ फील हुई कि कोई उनको अप्रोच करने की कोशिश कर रहा है, लाइक कोई उनको फॉलो कर रहा है। बट वो इतनी परेशान थी एंड वो जहाँ पर रह रही थी, शी वॉज लिविंग एज अ पेइंग गेस्ट। तो क्या हुआ कि वो बता नहीं पा रही थी, कम्युनिकेट नहीं कर पा रही थी कि किस तरह से वो बताएं कि समवन इज़ फॉलोइंग हर। अब क्या हुआ, वो खातून बहुत मुश्किल में आ गई और कुछ उनका स्ट्रेस लेवल भी बढ़ गया, थोड़ी सी उनकी जो लर्निंग थी वो डाउन होती गई, क्योंकि ड्यू टू स्ट्रेस लेवल, जब आपका स्ट्रेस लेवल ज़्यादा होता है आपके दूसरे फैक्टर्स डाउन आ जाते हैं। अब वो बहुत मुश्किल में थी, वो कम्युनिकेट नहीं कर पा रही। सो दिस इज़ व्हाट लैंग्वेज बैरियर इज़, कि जब आपको एक मसला पेश आ रहा होता है और आपको वो बात आप बता नहीं पा रहे होते हैं, तो आप ये सोच रहे होंगे कि उन खातून के साथ क्या हुआ। उन खातून के साथ ये हुआ कि उन्होंने जाते हुए उनको जब लगा कि समवन इज़ फॉलोइंग हर, तो उन्होंने एक अक्लमंदी का काम किया और वो हायर अथॉरिटी के पास वहाँ पर नियर बाय पुलिस स्टेशन चली गई एंड शी ट्राइड टू कम्युनिकेट इन साइन लैंग्वेजेस, इन इंग्लिश और व्हाटसोएवर, जो भी उनको समझ आई उन्होंने उन लोगों को समझाने की कोशिश की। सो सबसे पहले मेरा आपसे ये मशवरा है कि अगर आप बाहर बैरून मुल्क जाते हैं तो अगर आपको कोई मुश्किल पेश हो रही है, कभी भी हिचकिचाएं नहीं। सबसे पहले हायर अथॉरिटी से बात करें या अपने पीयर ग्रुप से बात करना सीखें, या फिर आप किसी तरह से अपनी जो
فیلنگ ہے وہ ضرور بتائیں، ورنہ اگر وہ خاتون یہاں پر کسی ہائر اتھارٹی کو نہ بتاتی تو ان کے ساتھ بہت کچھ ہو سکتا تھا، بہت سا حادثہ پیش آ سکتا تھا. تو آپ بھی اپنے آپ کو اس جگہ پر رکھ کے دیکھیں اور اس چیز کو سوچیں کہ کل کو اگر آپ کے ساتھ اس طرح کا کوئی مسئلہ آتا ہے تو آپ نے پیچھے نہیں ہٹنا، اور بلکہ اپنے سب سے پہلے کوپ کرنا ہے اپنے آپ کو لوگوں کو بتا کے. چلیں اب ہم آپ کے ساتھ ایک دوسرا مزاحیہ واقعہ پیش کرتے ہیں. کچھ سال پہلے کی بات ہے، ایک آدمی تھا جو کہ چائنا چلا گیا، اینڈ اس کو یونیورسٹی کے تھرو، یونیورسٹی سیمیسٹر جو تھا ان کا ایک چائنا میں تھا. سو یونیورسٹی ان کو کچھ نے سلیکٹ کیا فرام ڈفرنٹ ڈپارٹمنٹس، لائک فرام سائیکالوجی، فرام سافٹ ویئر انجینئرنگ اینڈ فرام نیوٹریشن DPT ڈپارٹمنٹ. سو کیا ہوا کہ سب ڈپارٹمنٹ سے انہوں نے ایک اسٹوڈنٹ سلیکٹ کیا اینڈ دے آل موو ٹو چائنا. اب جب ہمارے یہاں میں بھی تو ایک ہے کہ ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس جب یونیورسٹیز کے ہوتے ہیں تو دے ڈو ناٹ انٹریکٹ. آپ اپنے ڈپارٹمنٹ کے اسٹوڈنٹس انٹریکٹ کرتے ہیں، دوسرے ڈپارٹمنٹ کے اسٹوڈنٹس انٹریکٹ آپس میں کرتے ہیں، بٹ بہت کم ہے، بہت ریئر چانسز ہے کہ ڈفرینٹ دو ڈپارٹمنٹ کے اسٹوڈنٹس بھی آپس میں انٹریکٹ کریں. اینڈ اوبیسلی وین دا میجر از ڈفرینٹ، جب سائیکالوجی ہے یا سافٹ ویئر انجینئرنگ ہے تو ان کا میجر پارٹ ڈفرینٹ تھا. سو دے آل ور ناٹ لیونگ ٹوگیدر نا. بیسکلی میں آپ کو بتانا ہی چاہ رہی ہوں کہ وہ اکٹھے نہیں رہ رہے تھے. اب کیا ہوا کہ وہ جو گئے تھے اپنے سیمیسٹر کے لیے، وہ سافٹ ویئر انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ کے تھے، اور وہ چلے گئے ایک ریسٹورینٹ میں. اینڈ سب سے پہلے تو ان کو سمجھ ہی نہ آئی، انہوں نے مینیو لے لیا، اینڈ مینیو لے کر ان کو سمجھ نہیں آئی کہ جی میں کیا آرڈر کروں. اینڈ ہی واز لائک یہ آرڈر کرنا چاہیے، یہ ہونا چاہیے. اینڈ چائنیز ویٹر ان کے سامنے تھا اور وہ اس طرح سے ان کو سمجھانے کی کوشش کر رہے تھے کہ مطلب انہیں سمجھ نہیں آئی واٹ از ان دس مینیو، واٹ از دس ڈش. اور وہ ساتھ نی ہاؤ ما، چاؤ ہاؤ ما، اینڈ ہی واز ٹوٹلی کنفیوزڈ. اب کیا ہوا، اس نے بہت بھوک لگی تھی، اس نے کہا چلو میں کچھ نہ کچھ تو آرڈر کرتا ہوں. ہی واز لائک چکن. تو وہ ویٹر کہہ رہا ہے نی ہاؤ چاما چو چو، اینڈ وہ کنفیوز ہو گیا. سو بائی دا اینڈ آف دا ڈے اس نے کہا کہ چلو میں کچھ نہ کچھ تو کھا ہی لیتا ہوں. اس نے آرڈر کر لیا، اور آرڈر کرنے کے بعد اس بیچارے کے سامنے اوئسٹرس اور کریب آ گئے. سو اٹ واز آلسو ہلیریس مومنٹ. بٹ کیا ہوا کہ پھر وہی بات آ گئی کہ وہ کمیونیکیشن بیریئر ان کے سامنے آ گیا، اور اس طرح سے ان کو نہیں کمیونیکیٹ کر پائے، ان کو رات کو بھوکا سونا پڑا. تو سینیریوز دیکھیں، دو ڈفرینٹ سینیریوز ہیں ایسے لینگویج بیریئر کے، لیکن آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس سے اسٹریسفل نہیں ہونا. اگر نفسیات میں دیکھا جائے یا نفسیاتی اس کو لی جائے بات کو، تو آپ نے سب سے پہلے ہمارے یہاں پہ پاکستان میں یہ ہوتا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ سوچتے ہیں کہ ہم اگر صحیح ایکسنٹ میں بات نہیں کر رہے یا ہم اگر صحیح طریقے سے بات نہیں کر رہے تو ہمارا مذاق اڑایا جا رہا ہے. ہم کہتے ہیں نا ہمارے سامنے کوئی آ جائے، کوئی بھی آ جائے تو ہم اس کی انگریزی کا مذاق اڑاتے ہیں، یا ہم اس کی جو بھی اس کی کمیونیکیشن کا طریقہ ہے اس کا مذاق اڑاتے ہیں. یہاں پہ ایک اور میں آپ کو چھوٹی سی ایگزامپل دینا چاہوں گی کہ نورا انڈیا میں جو کہ آج کل بہت زیادہ فیمس ہوئی ہیں فار ہر ڈانس. تو اگر آپ ان کے انٹرویوز دیکھیں یا ان کی باتیں سنیں تو وہ لٹرلی شی واز کرائنگ. میں نے ریسنٹلی ان کا ایک انٹرویو دیکھا اور وہ بیچ میں رو رہی تھیں، اینڈ وہ شی واز ٹیلنگ کہ جب میں انڈیا میں گئی اینڈ فار آڈیشنس تو ان کو بہت مشکلیں پیش آئیں. لٹرلی وہ اپنے آڈیشنس میں رونے لگ جاتی تھی کیونکہ لوگوں کا مذاق اڑاتے تھے ڈیو ٹو دا ایکسنٹ. سو ہمارے دماغ میں بھی یہی اسکیم ہے، اور وہ جہاں سے نورا کا براٹ اپ تھا وہاں پر یہ چیزیں نہیں تھیں. سو شی وازنٹ ایکسپیکٹنگ دس نا. تو میں آپ کو یہ بتانے چاہ رہی ہوں کہ آپ کو بھی یہ مشکلات اگر پیش آئیں ہوں گی یا اگر آگے آپ کو یہ مشکلات آئیں گی تو آپ نے اس سے پریشان نہیں ہونا، اس سے آپ نے اسٹریسفل نہیں ہونا، بلکہ اپنی بات کو سمجھانا ہے کسی بھی طریقے سے. اور آہستہ آہستہ آپ جس ملک میں رہے ہیں ان کی زبان سیکھنے کی کوشش کریں، ڈفرینٹ اکیڈمی سے کنسلٹ کریں اور اپنے پیئر گروپس کا فائدہ اٹھائیں اور ان سے ضرور سیکھیں. تو اگر آپ کے ساتھ بھی کچھ اس طرح کا سیریس واقعہ یا کچھ ہلیریس یا مذاقیہ چیز ہوئی ہے زبان یا کمیونیکیشن سے لے کر تو ہمیں ضرور بتائیے گا تاکہ ہم اپنے نیکسٹ سیگمنٹ میں اس پہ بات کر سکیں. اور ہوپ فلی کہ آپ کے لیے یہ ایک یوزفل سیشن ہوگا.
تو آپ کے بھی اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی کچھ نفسیات ریلیٹڈ ٹاپکس پہ بات کر سکیں یا نیکسٹ ہم لوگ جس طرح سے کچھ ڈپریشن ریلیٹڈ ٹاپکس اگر آپ چاہتے ہیں ہم آپ سے بات کریں تو ضرور ہمارے کامنٹس میں مینشن کیجیے گا. اور ہم ملتے ہیں نیکسٹ سیگمنٹ میں. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی پلیز لائک اینڈ سبسکرائب آور پیج. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.